बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोर से बचाए, सुख सुकून और इज़्ज़त तंदुरुस्ती वाले दिन की दियामन सुमामिन इसी दुआ के साथ। तो जी जब तक आपकी आंटी की तबीयत नहीं ठीक होती तो आप अच्छे अच्छे खाने खाएँ, देखें तो इस तरह के खाने जाके बनाएं और दुआ दें कि अल्लाह ताला सबके दस्तरखान वसी रखे। आमीन सुमामिन इसी दुआ के साथ। तो ये जिस तरह सुबह से वीडियोस चल रही हैं कि एक तो जब चौधरी साहब की लाइव लगी तो एक ऐसी आईडी है जो आके मतलब बार बार कहती है कि ना कि तुम ना सुलह करवा दो ईमान की और रजब की, ईमान और रजब की सुलह करा दो। तो वो भी जी मजबूर हो गए हो क्योंकि उन्हें रजब ने बता दिया था कि ये किन लोगों की आईडी है, तो तुमने इस आईडी का जवाब नहीं देना और अगर कोई ज़्यादा परेशान करे तो इनको ब्लॉक मार देना है। जिस तरह कहते हैं कि जिस तरह लोग कहते थे तो रजब भट्ट मान जाता था और फिर आगे से कोई ना कोई बात निकल आती थी। मेरे ख्याल में मैं यहाँ आपको एक बात बताऊँगी कि वही घर बसते हैं जिन्हें घर वाले बसाना चाहें। अगर वो ना चाहें, बाकी अल्लाह ताला का सबसे बड़ी तो बात अल्लाह ताला की रज़ा है ना, कि घर वही बसते हैं जिन्हें अल्लाह ताला बसाता है और वही उजड़ते हैं जिन्हें अल्लाह पाक उजाड़ता है। तो बात उसमें फिर ये है कि आपकी अपनी मोहब्बत चाहत कितनी है। तो इसमें पसंद माँ की थी, इसकी पसंद नहीं थी, शादी हो गई, बाद में जहन ना मिले, टाइम ना मिला, चले जी अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत सा बच्चा अता फरमा दिया। ज़रूरी नहीं होता कि सारे घर पसंद की शादियों से आबाद होते, नहीं, बल्कि जो अरेंज मैरिज होती है ना, जो वालिदैन करते हैं वो ज़्यादा कामयाब शादियाँ होती हैं क्योंकि वो इंसान एक दूसरे को जानता नहीं है और वो लिमिट में रहता है और वो एक दूसरे के साथ मतलब कि एक अच्छे से ज़िंदगी चलती है। लेकिन जो चलें बच्चे लव मैरिज करते वो एक दूसरे के साथ इतने घुल मिल जाते हैं कि बाद में उनको मतलब कि अपना घर ख़राब करने में टाइम भी नहीं लगता। आप लोगों के सामने है फिर माँ बाप की दुआ। ये तो बिल्कुल चले जी बच्चे लव मैरिज भी करें लेकिन माँ बाप की रज़ा होना बहुत ज़रूरी है। अगर रज़ा बिल्कुल भी माँ बाप की नहीं है, मर्ज़ी नहीं है, मर्ज़ी से कर लेते हैं कोर्ट मैरिज या जो भी, तो उसमें तो फिर वालिदैन की दुआएं भी शामिल नहीं ना होती। चलें अरेंज मैरिज, माँ बाप को पसंद आई बच्ची, माँ बाप ने रिश्ता अरेंज किया, आज शादी होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेटा अता फरमाया, ना साथ रहने का टाइम मिला। चलें ये एक जो खूबसूरत सा रिश्ता मेरे रब ने बनाया और उसमें जो एक खूबसूरत सा चाँद जैसा बेटा, बेटी कोई भी औलाद होती, बेटा होता बेटी होती, तो बेटों की तो फिर आपको पता है हर इंसान को हसरत भी होती है, तो वो दे दिया। तो मेरे ख्याल में इतना ही काफ़ी था। लेकिन ये रिश्ता भेंट चढ़ गया लोगों के, मतलब जिस तरह कहा जाता है जी हेटर और सपोर्टर। तो मुझे तो वैसे कोई समझ नहीं आती कि ऐसा क्यों हुआ है या ऐसा क्यों होना चाहिए था। तो फिर बाद में कहीं ना कहीं नामोन का आता है तो मतलब कि अब बताया जा रहा है जी ये इन दो बहन भाइयों की आइडिया है और ये आके मजबूर करते हैं कि सुलह कराओ। तो जी उसने चौधरी साहब को कह दिया तो चौधरी साहब ने गुस्से में आके वो आइडिया ब्लॉक कर दी। तो देखे ना फिर घर तो वही बसाना चाहते हैं ना बहन भाई दोनों हो के कि अगर ईमान मजबूर कर रही है या ओन मजबूर कर रहा है। लेकिन जी फिर वो जिस तरह लाइव पे आया तो लोगों ने इसको इतना तंग किया कि वो बेचारा रोने पे मजबूर हो गया और उसने रो रो के दुहाइयाँ दी और रो के लोगों से माफ़िया मांगता हुआ चला गया। तो खुदा के लिए इतना किसी को मत सताओ, इतना मत किसी को रुलाओ, इतना मत किसी को परेशान करो कि वो तुम्हारा नाम लेके अल्लाह ताला की बारगाह में बद्दुआएं देने लगे। ठीक है जी रजब भट्ट का एक सिक्का चल चुका हुआ है, जम चुका हुआ है, तो सोशल मीडिया देखिए किसी के बाप का नहीं है। चलें बाकी वो बार बार उन्हें ताने दिए जाते हैं जी ये हो गया वो हो गया, तो मतलब कि मेरी वजह से चल गया। तो बल्कि आपको तो राज़ी होना चाहिए, खुश होना चाहिए। कोई भी मैं कहती हूँ अगर किसी के रिज़्क़ का सबब बनता है, पहले लोग ये चीज़ें ढूंढा करते थे कि किसी की नौकरी हम लगवा दें, किसी की बच्ची का रिश्ता करवा दें कि अल्लाह ताला हमारा वो सदका जारिया सारी दुनिया रहती दुनिया तक हमारे लिए वो हमारे नामा माल में नेकियां बन के लिखा जाए। लेकिन जी आजकल तो कोई थोड़ा किसी के लिए कर देता, बाद में वो इतना ताना देता, इतना ज़लील ख्वार करता है कि बंदा अगला खुद ही बेचारा रोने पिटने पे आ जाता है। वो कहता है इहदे नाल ते चंगा सी मैं भुखा ही रह जाता, मैं भुखा ही मर जाता, कोई गल नहीं, ज़िंदगी एक दिन ख़त्म ही होनी, कम से कम यह बंदा तो मैनू जलील ना करता। लेकिन जी मुझे बस हैरत हो रही है। लेकिन चलें
آج پھر بتایا گیا جی یہاں بھی میرا تو ووٹ چلا گیا ایمان اور رون کو کہ وہ تو بیچارے پھر کہیں نہ کہیں ترلے لے رہے ہیں نا، وہ تو کوشش کر رہے ہیں کہ گھر بن جائے، چلے ہماری غلطیاں کوتاہیاں صحیح۔ تو میں بلکہ دیکھ رہی تھی جی وہ مطلب اس نے تھوڑی سی خواہش کی کہ چلو میں بیوی کو لے آتا، تو اس کی ماں نے آگے سے اتنی بڑی رکھ دی جی شرط کہ وہ جو اتنا بڑا گھر بن رہا وہ میری بیٹی کا نام لگا دو، حد ہو گئی بھائی، بیٹی کا نام لگوا دو۔ پہلی بات تو انہیں یہ شرط رکھنی نہیں چاہیے، اگر رکھی بھی ہے تو غلط رکھی ہے، تو اگر بیوی کا نام لگوا بھی دیں تو میرے خیال میں کوئی بات نہیں ہے، جس طرح وہ کہہ رہا ہے نا کہ وہ میری ماں اور باپ کا حصہ اور وہ میرے بیٹے کا حصہ، تو ایسے کرے نا، وہ بیٹے کا سارا کچھ ہو جب تک وہ گارڈین رہے، یہ بھی ہو سکتا ہے نا۔ تو چلو وہ بھی اگر تھوڑی سی سیفٹی چاہ رہی ہے کہ میری سیفٹی ہو جائے کہ میں کل کو جاؤں، اللہ پاک کرتا آگے اور بچہ ہو جاتا ہے، تو میرے خیال میں جنہوں نے بسانا ہوتا ہے نا وہ ایسی حرکتیں نہیں کرتے۔ دوسرا جی آج رجب بٹ کی ہوگی بہت زیادہ طبیعت خراب، جس طرح آپ کو پتہ ہے وہ بہت حساس طبیعت کے، اور وہ اے سی کے بغیر رہتے نہیں ہیں۔ وہ ٹک ٹاک پہ بھی جب جاتے ہیں تو وہ اے سی کے سامنے بیٹھتے ہیں، پھر وہ ٹک ٹاک پہ غیر عورتوں کے ساتھ بیٹھ کے جو گفتگو کرتے ہیں نازیبا۔ تو پھر انہوں نے بتایا جی میں ولاگ بھی اگر بنا رہا ہوں تو میرے سے تھمبنیل نہیں بن رہا کیونکہ میں اے سی کے بغیر رہ نہیں سکتا تھے۔ جی تھمبنیل واسطے تمہیں اے سی تو بغیر رہنا پڑتا ہے، اور نہیں دوسری بات یہ اپنی ویڈیو ولاگ بھی لگانا کچھ بھی نہیں کرتا، یہ خود کہتا ہے، کبھی کہتا ہے سلمان میری ویڈیو اپلوڈ کرتا ہے، کبھی اس نے آگے رکھے ہوئے ہیں ایڈیٹر رکھے ہوئے ہیں۔ تو جی ویسے کہہ رہے ہیں کہ عدالت میں گیا ہے تو اس کی ہوگی طبیعت خراب، ہاں جی عدالت میں جا کے طبیعت خراب ہو سکتی ہے جس طرح گرمی ہے، تو ویسے تو یہ اپنے وہ اے سی والے ڈالوں میں جاتے ہیں، اور آگے پھر یہ ہو جاتا ہے کہ آگے نہ جا کے پھر کہیں نہ کہیں آپ کو پتہ ہے کہیں ایسے بھی جانا پڑتا ہے، چلنا پڑتا ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر اللہ پاک پھر بھی تندرستی دے جی، کسی ماں کے بچے کو کچھ بھی نہ ہو، اللہ تعالیٰ سب ماؤں کے بچوں کو صحت تندرستی والی زندگی دے، دیسیوں پردیسیوں پہ خیر، ہمارے بچوں پہ بھی خیر، جہاں جہاں بھی ہیں میرا پاک پروردگار رزق کے اپنے بھرے خزانوں میں سے ہمارے بہن بھائیوں کے، ہمارے بچوں کے، آپ کے خاندان میں جتنے بھی لوگ ہیں، اللہ پاک سب کو رزق روزیوں میں اضافے فرمائے، بھرے خزانوں میں سے نوازے ہمیں اتنا کہ ہمیں کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ آپ میرے لیے دعا کیا کریں، میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں۔ آپ نے میرا جو بھی میری آڈینس ہے میرے بھائی کا نام لے کے محمد افضل نور، اس کے لیے دعا کرنے کے اللہ تعالیٰ جو بھی چھوٹا موٹا انہوں نے کام شروع کیا اللہ تعالیٰ ان کے کام میں ڈھیر و ڈھیر برکت ڈالے، ترقی ڈالے، کیونکہ وہ طبیعت ان کی خراب ہے تو انہوں نے بیچاروں نے گھر میں چھوٹا سا ایک کام شروع کیا، بس دعا کرے اللہ تعالیٰ ڈھیر و ڈھیر برکتیں ڈالے۔ تو ان کے لیے بھی آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتی ہوں، لیکن ہم لوگ رجب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اس کی ماں کے بھی دل کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سکون دے اپنے بچے کی طرف سے، تو اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھولے کہ اپنے بچے کو دیکھے وہ اپنی ماں باپ سے کتنا پیار کرتا ہے، بہت اچھی بات ہے۔ تو کل کو یہ بیٹا یہ اس کو نہیں لگتا کہ میں اپنے بیٹے کی ویسی پرورش کروں کہ کل کو میرا بیٹا بھی مجھے دیکھ کے جیے اور وہ بھی میرے ساتھ اسی طرح پیار کرے کہ جس طرح میں اپنے ماں باپ کے گن گاتا ہوں۔ میں اپنے ماں باپ، پیسہ کچھ بھی نہیں ہے رجب، پیسہ کچھ بھی نہیں ہے، تم جو مرضی دے دو، لیکن یہ ٹائم کبھی تمہارے ہاتھ نہیں آئے گا جو تم نے اپنے معصوم بچے کی معصومیت کو کہتے ہیں نا ریزہ کر دیا ہے۔ بیوی کو بھی اور شوہر مل جائے گا، شوہر کو بھی اور بیوی مل جائے گی، لیکن اس معصوم ننھی جان کو یہ ٹائم نہیں ملے گا جو اس کے ماں اور بابا دونوں مل کے اس کی پرورش کرتے، اس کو پیار کرتے، پھر بھی وہ کہتا ہے جی یہ مجھے ملنے نہیں دیتے، یہ مجھے کیوں نہیں ملنے دیتے؟ کیا وہ اتنے ہی جابر ہیں کہ اگر باپ خواہش کرے کہ میں نے اپنے بچے سے ملنا اور وہ ملنے نہ دے؟ مجھے تو حیرت ہوتی ہے، یقین کریں آپ اتنا نامور بندے ہو، آپ اپنی بیوی کے دل میں محبت جگاؤ، آپ اپنی ماں کے سے کہیں، جو بیویاں ہوتی ہیں نا جتنی مرضی ناراض ہو جائیں، جو شوہر ہوتے ہیں نا پیار سے بھی ایک بار کہیں نا تو وہ بیویاں مان جاتی ہیں، اور بچوں کی مائیں انہیں تو پتہ ہے ہمیں تو کوئی نہ کوئی بھی بندہ پسند کر لے گا، ہمارے بچے کو باپ کے علاوہ کوئی پسند نہیں کرے گا۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ جی آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس فیملی پہ آسانیوں کے دروازے کھولے، اور جی رجب بٹ جو ہوئے بیمار ڈسارٹ ہوئے ہیں اسی کے بغیر، اللہ پاک سب کو تندرستی دے جی۔ ساڈے تے جو لائٹ جاندی اسی تے حشر تے بیٹھے ہونے ہیں، کی کریے پھر جی، اللہ تعالیٰ جننے چ رکھے لکھاں کروڑاں شکر، جہاں انسان دا جو نصیب ہے جو مقدر ہے انہیں وہی ملنا ہے، تے اللہ تعالیٰ کیوں اسی کسی تو جلیے، جنہ کول ہے جی اللہ تعالیٰ انہوں نے ہور دے تے اپنی بارگلائی چڑھنا بھی سانو بھی عطا کرے کہ اسی تے پہلے ہی راضی ہاں جی اپنے اللہ تو، لکھاں کروڑاں شکر جن نے سانو
مطلب کہ صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائی اور سانس لینے کی توفیق دیتی. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر خیال رکھیے گا. ہمیں بھی دعا میں یاد. آپ ہماری دعا میں ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتے ہیں جی. اللہ حافظ.